مجلس دی قبولیت واسطے اونچی آواز نال درود پڑھو مولا رہے جی خبر دسی بارویں سرکار دی آمد تے درود پڑھو تے میں ادھر ویکھو میں مجلس شروع کرن لگا صلوات ہو بلند نواز جلال اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اچھی صلوات ہو سرکار نام دے الحمدہ للہ رب العالمین مرشد ذات سے درود پڑھو باد بلند
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين رسول ذات درود بلا وآل الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم سند ذات درود پڑھو بابا دے بلند يا ايها الانسان ما غرك بربك الكريم كريم ذات درود پڑھو ایک سلوات ہو بلند آواز نال عرض کر رہی اللہ کی تخلیق شان علی وچ ایک ربائی پیش کرنا چاہتا ہوں کا شاہکار علی ہا اللہ کی تخلیق کا شاہکار علی ہے صرف شیعہ نہیں میں ہر مسلمان سن سکتا ہے دل محمد اور آل محمد محبت ہوئے پھر سنے نہیں یہ نہیں ہو سکتا اللہ کی تخلیق کا شاہکار علی ہے اللہ نعرہ حیدری اللہ کی تخلیق کا شاہکار علی ہے ہر دور میں مرسل کا مددگار علی ہے عرض کر رہی ملکوت کو تقدیس سکھائی ہے علی نے آدم کے ہنسی پتلے کا معمار علی ہے مولا سلامت رکھے میں سیدہ میرا قانون میری پڑھائی ادا کچھ انداز وکھرا ہے ملنگ ہیں فقیر لوگ ہیں اپنا اپنا انداز ہوندا ہے جی میں کلندر پاک نے دھمال پا کے نا تے لوگوں نے دسیا علی حق کے مل گئے بولو سکی سردار کلندر میں
بندہ اللہ دا اللہ دا سید منو اس بڑا ہے امتی بھی رسول پاک دا سنی بھی رسول پاک دا شیعہ علی دا علی دے پترا دا تے میں جنہاں نو منے انہاں دی عظمت پیش کردا رہنا علی اس بلندی دا نام ہے جس تو بعد بلندی کوئی نہیں بلندی ختم علی کو آلہ بنایا اللہ اللہ آلہ بنائے ود پاک محمد بازو چو پکڑ کے غدیر دے مقام تے دکھائے ود علی علی ہے دیکھو اللہ بلند کرے او بلند ہوندہ ہے دیکھو پاک محمد دکھاوے او آلہ ہوندہ ہے دنیا دی مرضی جیوے منن بہرحال میں جڑی گل آکھنا چاہنا کہ جڑا کچھ میں دتھا ہے میں او سرکار نو سنا منا چاہنا ایک سلوات پڑھو بلند آواز دے نال اچھا ٹھیک اچھا سائیں ٹھیک ہے مل کے بولو حق دا امام نارا حیدری تو سائیں اتھائی بیٹھے ہو اتھائی بیٹھے ہو جبات میں پڑھنا ایک سلوات پڑھ بولا شان حسین سنا میں لگا میرا حسین کتنا عظیم ہے میرا حسین کتنا کریم ہے میرا حسین کیڑا بڑا بادشاہ ہے دو جہاں تے حق دی حکومت